لنگ کینسر کا جو مین سمٹم ہے, میں نے کہا کہ اسموکنگ اس کی مین کاز ہے, مین سمٹمس ہے کہ آپ کو شارٹنیس آف بریتھ ہوتی ہے, کہ آپ کو سانس چڑھنا شروع ہو جاتا ہے, آپ کو کف بھی ہو سکتی ہے, آپ کو تھوک میں خون آنا شروع ہو سکتا ہے, آپ کو ہلکا ہلکا بخار رہنا شروع ہو سکتا ہے, آپ کو رات کو سویٹنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے, آپ کا ویٹ لاس ہونا شروع ہو جاتا ہے. اگر ایسا کوئی بھی سمٹم ہو جو اس سے پہلے آپ نے کبھی فیس نہیں کیا ہو, آپ یکدم آپ دیکھتے ہیں کہ آج سے دو ہفتے پہلے آپ 400-500 یارڈ پہلے چل سکتے تھے, اور یکدم آپ دیکھتے ہیں کہ میں 100-200 یارڈ بھی نہیں چل سکتا, تو آپ کو کانشیس ہونا چاہیے دیر سم تھنگ گوئنگ آن. اگر آپ نے نوٹس کیا ہے کہ آپ کو تھوک کے اندر خون آنا شروع ہو گیا ہے, یہ بھی بڑا ایک امپورٹنٹ سائن ہے. اور اگر آپ کو کف آنا شروع ہو گیا, آپ کو ٹیمپریچر ہونا شروع ہو گیا ہے, ہمیں اپنے پہلی فرصت میں اپنے ڈاکٹر سے رابطہ کرنا چاہیے, تاکہ لنگ کینسر بعض اوقات صرف ایک سمپل چیسٹ ایکس رے سے بھی ہم ڈیٹیکٹ کر لیتے ہیں. لیکن جتنا ہم اپنے سمپٹمس کو اگنور کریں گے, جتنا ہم ڈیلے کریں گے, اتنی ہی تیزی سے کینسر اسپریڈ کرتا ہے. تو اگر ہم میں کوئی انیوژول پلمنالوجی کا سمپٹم ہو, جیسے شارٹنس آف بریتھ, کف, فیور, نائٹ سویٹنگ, اور ہیماپٹیسس جس کو ہم خون آنا بلغم میں کہتے ہیں, اگر یہ سارے سمٹم میں سے کوئی بھی سمٹم ہو, تو پہلی فرصت میں اپنے ڈاکٹر سے رابطہ کریں, اور ایک سمپل ایکس رے سے ہو سکتا ہے ہم لنگ کینسر کو بڑی جلدی ڈیٹیکٹ کر لیں. انویسٹیگیشن آگے اس کا کمپلیکیٹڈ پروسیس ہے, جو کہ ایک ٹرینڈ پلمنالوجسٹ ہی آپ کو ایڈوائز کر سکتا ہے. تو کوشش کریں کہ کینسر اسپیشلسٹ یا ٹرینڈ پلمنالوجسٹ کو, اگر آپ کو یہ سارے سمٹمس ہوں.